ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہلوں تے نانے والے صلاحکار شوکت ترین کے سینیٹر بنن جو رستو کھلی ویو ہے پاکستان تحریک انصاف دے سینیٹر ایوب آفریدی پنجے سیٹ تاں استعفی دے چھڈے جے کے سینیٹ چیئرمین منظور کرے وتو سینیٹ سیکرٹری ایوب آفریدی جی سیٹ خالی قرار دیندے نوٹیفیکیشن جاری کرے چھڈے جے بابت الیکشن کمیشن کے بھی آگاہ کرے الیکشن کمیشن ٹی ڈی اندر خالی تھل سیٹن تے چونڈ کرانے جو پابند ہے ذریعے جو چون ہے تے ایوب آفریدی کے وزیر اعظم جو اوورسیز صلاحکار مقرر کیو ویندو ایوب آفریدی چے تے ہن پنجے استعفی وزیر اعظم کے جمع کرائے چھڈیو پر گزرے اجلاس سبب انتظار کرن لائے چیو ویو ہے منجی سینیٹ جی سیٹ وزیر اعظم دے حوالے کی وئی ہے ہن خوشی سان واپسی کی ہے وزیر اعظم کے ذمہ داری نہ دین تے کو اعتراض نہ ہے جے کرے وزیر اعظم کے اس موقع دے تے ہو قوم ای ملک جی ضرور خدمت کندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com